أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري، ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، رب زدني علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا منها حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فوسوس لهم الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين. وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين. فدلاهما بغرور. فلما ذاق الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يقصفان عليهما من ورق الجنة. وناداهما ربهما ألم أنهاكما عن تلكما الشجرة وأقول لكما إن الشيطان لكما عدو مبين. اللہ تبارک و تعالی نگا بڑا احسان ہم پر یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں انسان بنایا، اشرف المخلوقات بنایا، اور پھر انسان بنا کے، اشرف المخلوقات بنا کے، اس سے بڑا احسان یہ کیا کہ ہمیں اپنے آخری پیغمبر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بنایا. اور اللہ تعالیٰ کا یہ بھی احسان ہم پر ہے
کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں اپنی وحدانیت اور اپنی توحید کی سمجھ عطا فرمائی اور اپنے آخری محبوب پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع و فرما برداری کی توفیق عطا فرمائی. اس دنیا میں انسان کے آنے کا مقصد بھی یہی ہے کہ انسان اللہ تعالیٰ کو یاد رکھے، اس کی عبادت کرے، اسی کے سامنے اپنے سر کو جھکائے، اسی کے سامنے سجدہ ریز ہو، اسی کے سامنے اپنی عاجزی اور انکساری اور بے بسی اور اپنی حاجات اور فریاد کو رکھے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا انسان پر فضل اور احسان یہ ہے کہ اس دنیا میں اس نے انسان کو وہ نعمتیں عطا کی، وہ انعام اور اکرام عطا کیے، خاص طور پر جس زمانے میں اور جس صدی میں اور جس ٹائم پر ہم اس دنیا میں موجود ہیں، ان سہولتوں سے اور ان نعمتوں سے ہمیں آراستہ کیا کہ جس کا تصور گزرے ہوئے زمانوں میں کسی بادشاہ نے بھی نہیں کیا تھا. یہ سواریوں کی نعمتیں آپ کچھ صدیاں پہلے چلے جائیں، یہ ہوائی سفر ہو، بحری سفر ہو، یا گاڑیوں کی سہولتیں ہوں، کیا یہ کسی بادشاہ کے تصور میں تھی کہ ایک انسان ظہر کو یہاں ہے اور عصر کو کسی عرب ملک میں گھوم رہا ہے، فجر کو یہاں ہے اور عشاء کو کسی یورپ کے ملک میں پہنچ گیا ہے، کیا یہ تصور کسی بادشاہ نے کیا تھا؟ کیا یہ ایک انعام و اکرام اللہ تعالیٰ نے جو ہم پر کیے ہیں، ان سہولیات کو اپنے سامنے رکھتے ہوئے کیا یہ تصور کوئی بادشاہ کر سکتا تھا؟ لیکن جس طرح یہ دنیا کی نعمتیں اور آرائشیں اور یہ مادہ پرستی بڑھتی جا رہی ہے، اسی طرح انسان جو ہے اللہ سے غافل بھی ہوتا چلا جا رہا ہے. یہ نہیں ہے کہ انسان جیسے اس کی نعمتیں انسان پر بڑھتی جا رہی ہیں انسان میں عاجزی بڑھتی جائے، ایسا نہیں ہے. جیسے جیسے اس کے انعام اور اکرام بڑھتا جا رہا ہے، ویسے ویسے انسان جو ہے وہ اللہ کی نافرمانی، سرکشی، بغاوت اور غفلت میں مبتلا ہوتا چلا جا رہا ہے. اسی لیے اللہ نے فرمایا اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون، کہ انسانوں حساب اور کتاب کا وقت قریب آ چکا ہے، لیکن یہ ہے کہ اپنی غفلت کی نیند میں سوئے ہوئے ہیں، اس سے بیدار ہی نہیں ہو رہے. وَهُمْ فِي غَفْلَةٍ مُعْرِضُونَ، یہ اپنی غفلت میں اعراض کیے ہوئے اس میں غرق ہوئے پڑے ہیں. اللہ اکبر. یہ فتنوں کا دور ہے، اور فتنے اس طرح انسان پر برس رہے ہیں قطع اللیل المظلمہ، جس طرح رات کے اندھیر، تاریکی رات ہو، رات کی سیاہی ہو، انسان کو کچھ نظر نہیں آتا، کچھ سمجھ نہیں آتا، اسے راستہ نہیں دکھتا،
اس کا دل اور دماغ، اس کا ذہن، اس کی آنکھیں کام کرنا چھوڑ دیتی ہیں۔ اسی طرح یہ فطریں جو ہیں یہ انسانوں پر، قطع اللیل المظلمہ، انسانوں پر پے در پے آتے جا رہے ہیں۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ یہ فتنے اس طرح آئیں گے، اس طرح میں ان کو دیکھ رہا ہوں کہ جس طرح آسمان سے بارش برستی ہے اور بارش نازل ہوتی ہے، یہ فتنے اس طرح آسمان سے اتر رہے ہیں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات جو ہے بڑی حکیم ذات، بڑی حکمت اور دانائی والی تھی۔ آپ نے فتنوں کو بارش کے ساتھ تشبیہ کیوں دی؟ اس لیے تشبیہ دی کہ بارش وہ چیز ہے جب آسمان سے برستی ہے تو ہر انسان اس سے متاثر ہوتا ہے، چاہے گھر میں بیٹھا ہو، چاہے باہر بازار میں گھوم رہا ہو، سفر پر ہو، اپنے کمرے میں ہو، لیکن وہ بارش اس کو ضرور متاثر کرتی ہے۔ چاہے اس کے کپڑے خراب ہوں، چاہے اس کے گھر میں پانی آ جائے، کوئی اور پریشانی آ جائے، ہر آدمی اپنی استطاعت کے مطابق اس سے مستفید ہوتا ہے، اس میں فائدہ اٹھاتا ہے۔ اسی طرح یہ فتنے جو ہیں، یہ فتنے انسان کو اسی طرح مبتلا کرتے جاتے ہیں جس طرح اس کا دل ہوتا ہے۔ کسی پر یہ فتنے زیادہ اثر انداز ہوتے ہیں، کیونکہ اس کا دل جو ہے اللہ کی یاد سے، اس کا زبان اللہ کی یاد سے خالی ہوتی ہے، اس کے دل میں یہ صلاحیت ہوتی ہے کہ وہ ان فتنوں کو اپنی طرف مبذول کرتا ہے، اس میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ اللہ اکبر۔ تو جتنا آدمی غافل ہوتا جائے گا اللہ کے ذکر سے، اس کی یاد سے، جس کا اللہ کے ساتھ تعلق جتنا کمزور ہوگا، وہ انسان اس فتنوں میں اسی طرح مبتلا ہوتا چلا جائے گا، حتیٰ کہ یہاں تک کہ انسان کا دل جو ہے وہ سیاہ ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ فی قلبہ نقطۃ سودا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جب انسان گناہ کرتا ہے تو اس کے دل پر ایک کالا دھبا لگ جاتا ہے۔ اگر استغفار کر لیتا ہے، اللہ کو یاد کر لیتا ہے، مومن کی صفت کیا ہے؟ والذین اذا فعلوا فاحشة او ظلموا انفسهم ذکروا اللہ فاستغفروا لذنوبهم ومن یغفر الذنوب الا اللہ ولم یصروا علی ما فعلوا۔ فرمایا مومن جو ہے اپنے گناہ پر اصرار نہیں کرتا۔ گناہ کا ہونا بڑی بات نہیں ہے، گناہ انسان، خلق الانسان ضعیفا، انسان جو ہے یہ ضعیف ہے، اس کی پیدائش ضعف ہے۔ گناہ کا ہو جانا یہ اتنی بڑی بات نہیں ہے جتنا گناہ پر مصر ہو جانا۔ مومن کی شان کیا ہے؟ اذا فعلوا فاحشة او ظلموا انفسهم، فرمایا کہ جب کسی گناہ میں، کسی فاحش میں زبان کی ہو، ہاتھ کی ہو، جسم کی ہو، مبتلا ہو جاتا ہے، ذکر اللہ، اللہ کے ذکر کو، اللہ کی یاد کو، اس کو یاد آ جاتی ہے، اللہ کو یاد کر لیتا ہے۔ فاستغفروا لذنوبهم، اپنے گناہ کی فوراً معافی مانگ لیتا ہے۔ تو مومن کا دل جو ہے وہ پھر پاک ہو جاتا ہے، صاف ہو جاتا ہے۔ لیکن جو منافق ہے، جو عادی مجرم ہے اور جو باغی ہے،
اس کے ساتھ کیا ہوتا ہے؟ کانت فی قلبہ نقطۃ سودا، اس کے دل پر کالا دھبا جو ہے، کالا نشان جو ہے، وہ پڑھنا شروع ہو جاتا ہے، اور وہ استغفار کر کے اللہ کو یاد کر کے اس کو دھوتا نہیں ہے، بلکہ وہ اس کا گناہ جو ہے وہ بڑھتا چلا جاتا ہے، بڑھتا چلا جاتا ہے، یہاں تک کہ اس کا دل مردہ ہو جاتا ہے، سیاہ ہو جاتا ہے، کالا ہو جاتا ہے، فتنوں کا گھر بن جاتا ہے، اللہ کی نافرمانی کا گھر بن جاتا ہے. اللہ اکبر. تو ہر انسان پر یہ فتنے پیش ضرور ہوتے ہیں، لیکن مومن جو ہے وہ اللہ کی یاد سے، اس کے ساتھ تعلق کی وجہ سے ان فتنوں سے اپنے آپ کو دور رکھتا ہے. اور دوسرے شخص کی عادت کیا ہے؟ وہ ان فتنوں میں ایک کے بعد ایک، ایک کے بعد ایک ان میں مبتلا ہوتا ہے، اور یہاں تک کہ وہ گناہگار سے، عاصی سے، نافرمانی کی حد سے نکلتا ہوا، اللہ اکبر، پھر وہ کہاں پہنچ جاتا ہے؟ وہ پھر اللہ کی بغاوت میں پہنچ جاتا ہے، پھر وہ باغی ہو جاتا ہے. ایک ہوتا ہے عاصی گناہگار، جس سے گناہ ہو گیا، سرزد ہو گیا، اس نے معافی مانگ لی. ایک ہے باغی، جو گناہ بھی کرے، اس پہ اصرار بھی کرے، اس پہ ڈٹا بھی رہے. اس لیے کل بنی آدم خطان، سب بنی آدم خطا کار ہے، لیکن بہتر کون ہے؟ وہ خیر خطائین التوابین، بہتر آدمی وہ ہے جو معافی مانگ لے، رجوع کر لے. اور باغی کون ہے؟ جس کو اپنے گناہ پر ندامت نہ ہو، بلکہ اس پر اصرار ہو، اور اصرار کے ساتھ ساتھ اس پر فخر بھی ہو، اپنے گناہ پر فخر بھی کرے، میں تو یہ کام کرتا ہوں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ قیامت والے دن ہر انسان بخشا جائے گا، صرف وہ انسان بخشا نہیں جائے گا، الا المجاہرین، مجاہرین کے علاوہ. صحابہ نے پوچھا مجاہرین کون ہے؟ فرمایا وہ لوگ جو رات کی تاریکی میں لوگوں سے چھپ کر گناہ کرتے ہیں، دن ہو یا رات ہو، چھپ کر گناہ کرتے ہیں، اور اس کے اور اللہ کے درمیان ایک پردہ ہوتا ہے، کیونکہ اللہ ایک ستیر ذات ہے، ستار ہے، پردہ رکھنے والا ہے. اگر اس کا پردہ انسانوں پر کے درمیان قائم نہ ہو، تو دنیا میں کوئی ایک دوسرے کو منہ دکھانے کے قابل نہ ہو. یہ تو اس کا رحم اور فضل اور اس کا احسان ہے کہ اس نے اپنا پردہ جو ہے وہ انسانوں پر رکھا ہوا ہے، اس کو فاش نہیں کیا. فرمایا الا المجاہرین، صرف وہ لوگ بخشے نہیں جائیں گے جو چھپ کر گناہ بھی کرے، اور آ کر اس کا اعلان بھی کرے، اس پر اصرار بھی کرے، اس پر فخر بھی محسوس کرے. اللہ اکبر. تو جو باغی ہو جاتا ہے، پھر یہ فتنے جو ہیں، جس طرح مقناطیس لوہے کو کھینچتا ہے، اس طرح فتنوں کو وہ کھینچتا ہے، فتنوں کا گھر بن جاتا ہے، پھر وہ اللہ سے غافل ہو جاتا ہے، اور پھر گمراہی کے ان گھڑوں میں، زلالتوں میں، اندھیرے میں پہنچ جاتا ہے کہ اللہ اور اس کے، اللہ سے اور اس کی یاد سے اور اس کے تعلق سے وہ دور چلا جاتا ہے. تو آج کا دور میں جیسے جیسے انسان پر فراوانیاں ہوتی چلی جا رہی ہیں، اس کے لیے گناہوں کے اسباب اور گناہوں کی سہولتیں مزید پیدا ہوتی جا رہی ہیں، اور وہ مزید اللہ تعالیٰ سے غافل ہوتا چلا جا رہا ہے. جو آیت مبارکہ میں نے خطبے میں تلاوت کی ہے،
ان آیات مبارکہ میں اللہ تبارک و تعالی نے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر کیا ہے کہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام جب زمین پر تشریف لائے جنت میں تھے تو شیطان نے سب سے پہلا حملہ بنی آدم پر اور آدم علیہ الصلوۃ والسلام پر وہ کون سا کیا جس میں آج ہم سب مبتلا ہیں؟ میرے بھائیوں، غفلت کی سب سے بڑی وجہ وہ کیا ہے؟ حب الدنیا طول العمل، ہمیشہ رہنے کی خواہش، اور دنیا کی بے جا محبت انسان کے دل میں جب آ جائے اور دیر تک دنیا میں رہنے کی خواہش کہ میں ہمیشہ رہ جاؤں، میری زندگی طویل ہو جائے اور یہ ہو جائے اور وہ ہو جائے، یہ سب سے بڑا ذریعہ ہے انسان کو اللہ سے غافل کرنے کا۔ وَيَا آدَمُ اسْكُنْ أَنْتَ وَزَوْجُكَ الْجَنَّةَ فَكُلَا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمَا وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ الشَّجَرَةَ فَتَكُونَا مِنَ الظَّالِمِينَ۔ اللہ نے فرمایا کہ آدم کو اور اس کی ان کی بیگم کو، بیوی کو، حوا کو، کہ جاؤ اور جنت میں گھومو اور پھرو اور کھاؤ اور پیو۔ وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ الشَّجَرَةَ، لیکن اس درخت کے پاس مت چلے جانا، اس کا پھل نہیں کھانا۔ پھر کیا ہوا؟ فَوَسْوَسَ لَهُمُ الشَّيْطَانَ لِيُبْدِيَ لَهُمَا مَا وُرِيَ عَنْهُمَا مِنْ سَوْآتِهِمَا۔ پھر شیطان لگ گیا، ان کے پیچھے ان کو وسوسے ڈالنے لگا۔ کیا کہنے لگا؟ یہ درخت کھاؤ، یہ درخت کھاتے کیوں نہیں ہو؟ اللہ نے فرمایا شیطان کی خواہش کیا تھی؟ خواہش یہ تھی کہ جو جنت کا لباس ان کے اوپر ہے، جو پوشاک ان پر اللہ نے پہنائی ہے، جو لباس جنت کا ان پر ہے، یہ کسی طرح اتر جائے۔ فبدت لهما سوآتهما وتفقا يقصفان عليهما من ورق الجنة۔ فرمایا وہ چاہتا تھا کہ ان کے اوپر سے یہ لباس اتر جائے۔ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آیا اور کیا کہنے لگا؟ کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اس درخت کے پاس جانے سے منع کیوں کیا ہے؟ دو باتیں ہیں، دو وسوسے ڈالے۔ الا ان تکونا ملکین او تکونا من الخالدین۔ فرمایا، ان سے کہنے لگا، اگر اس درخت کو کھا لو گے، تکونا من الملکین، بادشاہت پا لو گے، سرداری پا لو گے، او تکونا من الخالدین، یا ایسے ہے کہ ہمیشہ ہمیشہ یہیں پر رہو گے اور مزے کرو گے۔ حالانکہ اللہ نے جنت میں ان کے لیے انعام یہ کیا کہ ہر جگہ کھاؤ پیو، گھومو پھرو، کوئی مسئلہ نہیں۔ لیکن شیطان نے اپنی چال کیا چلائی؟ شیطان نے ان کو وسوسہ یہ ڈالا کہ اصل جو یہ درخت ہے، اس کو کھانے میں ہمیشگی ہے، اس کو کھا لو گے تو ملکیت بھی مل جائے گی، بادشاہت بھی مل جائے گی، اور دوسرا ہمیشہ ہمیشہ رہو گے۔ اور پھر انہوں نے وہ درخت کھا لیا، اور پھر آپ کو پتہ ہے جنت سے اللہ نے نکالا اور زمین پر بھیج دیا۔ تو آج بھی شیطان کے یہ دو بڑے وار ہیں کہ انسان کے دل میں یہ پیدا کرے گا کہ کسی طرح آپ علاقے کی، آپ کو وزارت مل جائے، علاقے کی چدراہٹ مل جائے، اس کے لیے آپ کو دنیا جہان کا جو کام کرنا پڑے کرو، اس میں حلال حرام کی تمیز نہیں ہے، اور دوسرا او تکونا من الخالدین، یا تم ہمیشہ ہمیشہ رہو گے۔ کہ دنیا کے اندر اس وقت عام طور پر دو چیزوں کا کاروبار بہت زیادہ عام ہے، ان میں ایک یہ ہے
کہ دم درود کرنے والے اور غیر شرعی کام کرنے والے لوگوں کے پاس آپ کو کثرت ملے گی، بہتات ملے گی، اور یہ حقیقت ہے. آپ چلے جائیں ہر گھری میں، ہر محلے میں آپ کو ایسے فرد ملیں گے. اور ہمارے گاؤں کا ایک بڑا مشہور واقعہ ہے، اور یہ ہائی کورٹ کے فیصلوں میں بھی آپ کو مل جائے گا، اخبارات میں اور رسائل میں بھی آپ کو ملے گا. عرفان بھائی جانتے ہیں، یہ اکثر جاتے ہیں سندھ میں، ان کو زیادہ پتہ ہے. ایک شخص تھا بیچارہ سرحد سے آیا اور آ کے محنت مزدوری کرتا تھا، محنت مزدوری کرتا تھا. ایک گھوڑا تھا اس کے پاس، محنت مزدوری کی اس نے، کچھ عرصے بعد اس کا گھوڑا جو ہے وہ مر گیا. اب اس نے سوچا کہ گزر بسر تو اسی پر تھا، کافی بیچارہ پریشان ہوا. پھر اس نے سوچا کہ سندھ کے لوگ تو سادے ہیں، جاہل ہیں، اور اس طرح کیوں نہ قبر کھود کر اس کو دفن کر دوں، اوپر اس پر جو ہے کپڑے وپڑے رکھے اور جھنڈا رکھا، اور سڑک کے کنارے بیٹھ گیا. وہاں پہ آنے جانے والے لوگوں نے کوئی 5 روپے، کوئی 10 روپے، کسی نے کہا کہ نہیں نہیں میں نہیں مانتا. ایسے گزر گیا، اس کی گاڑی کا ایکسیڈنٹ ہو گیا، مشہور ہو گیا جی یہاں پہ تو جو بغیر نظر نیاز دے کے جاتا ہے اس کا نقصان ہو جاتا ہے کمائی عروجو پر. علاقے کے لوگوں نے دیکھا کہ یہ باہر سے سرحد سے بیچارہ پٹھان آیا ہے اور یہ آ کے کما رہا ہے، اور سندھ تو ہمارے یہاں باپ دادا تھے، یہ قبر ہمارے باپ داداؤں کی ہے، اس کا اب کیا کام ہے اس سے. اس کے اوپر کیس کیا، عدالت گئے، عدالت نے فیصلہ یہ کیا کہ واقعی یہ بات صحیح ہے، یہ قبر جو ہے یہاں پر رہنے والے لوگوں کی ہیں، آپ تو یہاں اکیلے آئے تھے تو آپ کا قبر سے کیا تعلق ہے. جو علاقے کے لوگ ہیں، علاقے کے اہل محلہ ہیں، یہ ان کے حوالے کرو اور آپ اس قبر کی جو ہے مجاورت سے اور اس کی خدمت سے فارغ ہیں. وہ بھی بیچارہ بڑا پریشان ہوا کہ میری چلتی پھرتی روزی ہے، ایسے تو میں بھی نہیں جانے دوں گا. بہرحال وہ وقت جو ہے وہ معید ٹائم آیا جو عدالت نے دیا تھا. اس نے سب کو بلایا، اہل محلہ کو بلایا اور ان افراد کو بلایا، اور قبر کو کھودا. قبر کو کھودا تو قبر میں اور چیزیں تو گل گئی تھی، بڑی بڑی ٹانگیں جو ہیں وہ اور ہڈیاں بڑی بڑی وہ رہ گئی تھی. انہوں نے کہا کہ خان صاحب یہ کیا کیا آپ نے، ہمارے دادا کے ساتھ، ہمارے جو ہے نا بزرگ کے ساتھ آپ نے یہ کیا زیادتی کی ہے، یہ کیا ہے. اس نے کہا یہی تو آپ کا باپ دادا گھوڑے شاہ ہے، یہ وہی ہے، یہ گھوڑا تھا جس کو میں نے دفن کیا تھا، یہ کوئی بزرگ بزرگ نہیں تھا. تو یہ کاروبار عروج پر ہے. دوسرا، آپ کو ہر جگہ پر ایسے لوگ ملیں گے، ایسے حکیم ملیں گے، ایسے ڈاکٹر ملیں گے جو آپ کو کہیں آپ بالکل صحت مند ہو جائیں گے، بالکل ہر بیماری ختم ہو جائے گی، آپ سارے جیب سے پیسے نکال کر دے دیں گے. کیوں، انسان کی فطرت یہ ہے، انسان کی دل کی خواہش یہ ہے کہ ہمیشہ رہوں اور تندرست رہوں، لیکن اللہ کا قانون یہ نہیں ہے. تو انسان کی غفلت میں مبتلا ہونے کا سب سے بڑا وجہ جو ہے وہ دنیا کی محبت ہے. دنیا کی محبت، بے جا محبت. جب اللہ اور اس کے ذکر سے انسان کو اعراض ہو جائے، بھول جائے، وہ دنیا کی محبت انسان کے لیے کارآمد نہیں ہے بلکہ نقصان دہ ہے. اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ
ومن يفعل ذلك فاولئك هم الخاسرون. فرمایا اے ایمان والو اللہ کا ذکر جو ہے اس کی یاد جو ہے تمہیں تمہارے مال اور دولت اور اولاد سے کہیں زیادہ عزیز نہ ہو جائے. اور جو ایسا کرتے ہیں وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. فرمایا ایسے ہی لوگ فاسق تو ہیں. اور اللہ نے فرمایا سورہ بقرہ میں وَلَتَجِدَنَّهُمْ أَحْرَسَ النَّاسِ عَلَى حَيَاءٍ. فرمایا اے اللہ کے حبیب آپ دیکھیں گے ان میں کہ مشرکوں سے زیادہ ان میں زیادہ زندگی گزارنے کی زیادہ دنیا میں رہنے کی ان کے اندر حرص موجود ہوگی. وَلَوْ شِئْنَا لَرَفَعْنَاهُ بِهَا وَلَكِنَّهُ أَخْلَدَهُ إِلَى الْأَرْضِ فَمَثَلُهُ كَمَثَلِ الْكَلْبِ إِن تَحْمِلْ عَلَيْهِ يَلْهَثْ أَوْ تَتْرُكْهُ يَلْهَثْ. فرمایا اگر اللہ فرماتا ہے اگر یہ اس قرآن کو اس کتاب کو اللہ کے ذکر کو دوام اختیار کرتے ہمیش کی اختیار کرتے اس کو ترجیح دیتے. فرمایا ہم ان کو لَرَفَعْنَاهُ بِهَا ہم ان کو بلندی پر پہنچاتے عروج پر پہنچاتے. لیکن فرمایا وَلَكِنَّهُ أَخْلَدَهُ إِلَى الْأَرْضِ انہوں نے اللہ کی یاد کو ذکر کو چھوڑ دیا غافل ہو گئے. فرمایا یہ زمین کی پشتوں میں چلے گئے زمین کے تہوں میں چلے گئے گمراہیوں میں چلے گئے. فَمَثَلُهُ كَمَثَلِ الْكَلْبِ فرمایا ان کی مثال جو ہے وہ کتے کی مثال ہے. ان تحمل علیہ یلہس او تترک یلہس فرمایا اگر کچھ اس کو ڈالو گے تب بھی زبان نکالے گا تب بھی بھونکے گا. ان تترک یلہس اگر اس کو چھوڑ دو گے کتے کو چھوڑ دو گے کچھ نہ ڈالو گے پھر بھی زبان نکالتا ہی رہے گا. یہ کافروں کی مثال ہے کہ دنیا کی محبت جو ہے وہ اللہ کی یاد پر انسان پر جب غالب ہو جائے پھر انسان کا حال یہ ہوتا ہے. فرمایا یا ایو الانسان ما غرک بربک الکریم اے انسان تجھے کس چیز میں دھوکا دیا ہے کہ اللہ سے تو دھوکے میں آ گیا ہے. الذی خلقک فسواک فعدلک جس نے تجھے پیدا بھی کیا جس نے تجھے صحیح بنایا عدل کے ساتھ بنایا. اللہ اکبر اللہ نے کس طرح انسان کو عدل کے ساتھ بنایا اور زیادہ نہیں دور نہیں صرف انسان اپنے اوپر غور کرے ساری جسم کو ایک طرف رکھے اپنے چہرے کا ایک تجربہ کرے غور کرے کہ کس طرح اللہ تعالیٰ نے انسان کے اس چھوٹے سے چہرے کے اندر دنیا کی تیز ترین لبارٹیاں رکھ دی ہیں. سبحان اللہ انسان جب لقمہ لیتا ہے جب سامنے رکھتا ہے دور سے یہ آنکھیں ایک اسکینر کی طرح اس کو اسکین کر لیتی ہیں کہ آیا اس میں کوئی کیڑا مکوڑا تو نہیں کوئی گندگی تو نہیں. اور یہ وہ لبارٹری نہیں ہے کہ صبح آپ نے دیا اور دو گھنٹے بعد اور آدھے گھنٹے بعد اس کی رپورٹ مل گئی. نہیں سیکنڈوں کے بھی کئی حصوں میں آپ کو آپ کی آنکھیں بتا دیں گی کہ یہ سامنے کیا ہے. پھر دوسرا اسکینر دوسرا سنسر اللہ نے ایسا لگایا جب منہ کے قریب رکھتا ہے تو ناک اپنا کام شروع کرتا ہے بتا دیتا ہے کہ یہ تازہ ہے باسی ہے بدبو ہے خوشبو ہے کیا ہے. کوئی دنیا کا اسکینر اتنے تیزی سے کام کرتا ہے. پھر جب اس کو لقمے کو اپنے منہ میں رکھتا ہے یہ زبان جو ہے یہ چھوٹی سی ایک چیز ہے لیکن یہ ایسی لیبارٹری ہے کہ سیکنڈوں کے اندر آپ کو بتائے گی اس کا ذائقہ میٹھا ہے ترش ہے کڑوا ہے اس کا ذائقہ کیسا ہے. اللہ اکبر. پھر اور نظام آپ جانتے ہیں دانتوں کا معدے کا فلاں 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 تفصیل میں جانے کی ضرورت نہیں ہے. الذی خلقک
فسواك فعدلك، جس نے بنایا پیدا کیا عدل کے ساتھ، اسی رب کو انسان بھول گیا. اسی لیے دنیا میں بھی ذلیل اور خوار. ومن اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لما حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. فرمایا جس نے ہمارے ذکر سے اعراض کیا اس کی دنیا میں معیشت کو ہم تنگ کر دیں گے. ونحشره يوم القيامة أعمى اور کل قیامت کے دن وہ اندھا ہو کے اٹھے گا. جب اندھا ہوگا تو کہے گا قال رب لما حشرتنی اعمى وقد كنت بصيرا، اللہ مجھے اندھا کر کے کیوں اٹھایا، میں تو دنیا میں دیکھتا تھا. اللہ اکبر. حلق عنی سلطانیا خذوه فغلوه، فرمایا کہ اس کو اس کی سلطانی، اس کی بادشاہت، اس کی چتراہٹ کسی کام نہیں آئے گی. اللہ کہے گا خذوه فغلوه، اس کو اٹھاؤ اور چکڑو اور اس کو جہنم میں پھینک دو. تو میرے بھائیو، خلاصہ کلام یہ ہے کہ جس طرح انسان ترقی کرتا جا رہا ہے، ترقیوں کی منازل طے کرتا جا رہا ہے، انسان اسی طرح تیزی کے ساتھ اللہ سے غافل بھی ہوتا جا رہا ہے، اس کی یاد سے غافل ہوتا جا رہا ہے. اور دوسری چیز کیا ہے، انسان اس چیز سے غافل ہے کہ اس کا خاتمہ کیسے ہوگا. اپنے خاتمے کے بارے میں، اپنی اخیر کے بارے میں کہ میرے ساتھ ہوگا کیا، اس سے انسان غافل ہو چکا ہے. اور یہ دنیا جو ہے، آپ دیکھیں کہ انسان کی زندگی اور موت کا کوئی انسان کو پتہ نہیں ہے کہ کسی کو جوانی میں آئے، کسی کو بڑھاپے میں آئے، کسی کو پتہ نہیں ہے. ہاں دل میں تمنا ضرور ہے کہ ہزاروں سال جیوں، صحت کے ساتھ جیوں، لیکن اللہ کا یہ قانون نہیں ہے. اللہ کا قانون یہ ہے، فرمایا یود احدہم یعمر الف سنہ، فرمایا ہم ان کو 1000 سال زندہ رکھتے ہیں، آخر کیا ہوگا؟ آخر موت ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ کا ذکر اور اس کی یاد جو ہے، یہ مومن کا ہتھیار ہے، یہ مومن کے لیے ایک نور ہے ظلمات میں، فتنوں کے دور میں. ابھی پچھلے دنوں کی بات ہے، 2-4 دن کی، ہمارے انتہائی محترم قاری نوید الحسن صاحب لکھوی رحمت اللہ علیہ فیصل آباد سے اسلام آباد آئے تلاوت کی. صبح کو ان کی فلائٹ تھی، ہمارے پاس پروگرام تھا، میرے پاس آ رہے تھے. 9:30 بجے کی فلائٹ ہے، 8 بجے گھر سے نکلے ہیں دوست کے ساتھ، اور 10 منٹ گاڑی میں سفر کیا ہے. اور وہ دوست بتاتے ہیں کہ کوئی 3 منٹ کا وقت نہیں لگا اور بیچارے قاری صاحب گاڑی میں فوت ہو گئے. اللہ اکبر. اور اللہ کا وہ نیک بندہ، قرآن کے ساتھ محبت کرنے والا، آخری تلاوت میں آخری آیات کیا پڑھی، سلام علیکم طبتم فادخلوها خالدین. اللہ کے نیک بندے جب فرشتے آتے ہیں ان کی روح قبض کرنے کے لیے تو ان کو کہتے ہیں سلام علیکم طبتم فادخلوها خالدین، آپ پر سلامتی ہو اللہ کی طرف سے، اللہ کی جنتوں میں داخل ہو جاؤ. تو مومن جو ہے وہ اللہ کی یاد کے ساتھ، اللہ کے ذکر کے ساتھ، اس کا دل، اس کا سینہ، اس کا دماغ معطر ہوتا ہے، روشن ہوتا ہے، اور وہ اپنے خاتمہ کے لیے کوشاں ہوتا ہے، کوشش کرتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے ساتھ تعلق جوڑنے کی توفیق عطا فرمائے، غفلت سے ہمیں بیدار کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں خاتمہ، ہمارا خاتمہ بالایمان فرمائے. اللہ تعالیٰ جتنے بیمار ہیں ان کو صحت عطا فرمائے، ہم سب کی پریشانیاں دور فرمائے، جو مقروض ہیں ان کے قرض جو ہے اللہ تعالیٰ معاملات آسان فرمائے، جو بے روزگار ہیں ان کے لیے اللہ تعالیٰ حلال اور طیب رزق کا بندوبست فرمائے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ.